بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ. دوستو اپنے روزمرہ کی معمولات میں ان تین دعاؤں کو بھی ضرور شامل کر لیں. یہ دنیا اور آخرت کے لیے ایک بہترین آپ کا ایک خزانہ ہے. دیکھا جائے تو سب سے پہلی دعا ہے اللہم انی اسألوکا حسن الخاتمہ. اے اللہ میرا خاتمہ اچھا کرنا. اس دعا کو ضرور پڑھ لیا کریں ہر روز. دوسری دعا ہے اللہم ارزقنی توبة نصوحة قبل الموت. اس دعا کا ترجمہ ہے اے اللہ موت سے پہلے مجھے سچی توبہ نصیب فرما دے. دعا ہے اللہم ارزقنی توبة نصوحة قبل الموت. اے اللہ موت سے پہلے مجھے سچی توبہ نصیب فرما دے. تیسری دعا میرے دوستو بھی ضرور اپنی دعاؤں میں شامل کریں اللہم یا مقلب القلوب. اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. اے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم.